وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يُعْجِبُكَ قَوْلُهُ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا. اب یہ منافقین میں سے ایک گروہ کا خاص ایک تذکرہ ہو رہا ہے. ایک منافق تو ہوتے تھے کہ جو عام ہیں ان کی زبانوں پر بھی نفاق واضح طور پر ظاہر ہو جاتا تھا, اور ایک قسم کے منافق وہ ہوتے تھے بڑے چاپلوس چرب زبان, کہ ان کی گفتگو دیکھیے تو وہ تو بڑے مخلص ہیں اور بڑے ہی فداکار ہیں اور بڑے ہی آپ کے ساتھ ان کا تعلق جو ہے وہ نیک نیتی پر مبنی ہے. ان کی زبانیں جو ہیں معلوم ہوتا ہے کہ اس میں تو سب گھی شکر گھلا ہوا ہے, لیکن یہ کہ ان کا کردار انتہائی خراب ہوتا ہے, اور پھر وہ جب واپس جاتے ہیں باتیں کرنے کے بعد یا باتیں بنانے کے بعد تو ان کا کردار جو ہے وہ فساد پر مبنی ہوتا ہے. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يُعْجِبُكَ قَوْلُهُ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا, اور لوگوں میں سے ایسے بھی ہیں جن کی باتیں تمہیں بڑی اچھی لگتی ہیں دنیا کی زندگی میں. وَيُشْهِدُ اللَّهَ عَلَىٰ مَا فِي قَلْبِهِ, اور وہ اللہ کو بھی گواہ ٹھہراتا رہتا ہے, میں جو کچھ کہہ رہا ہوں اللہ جانتا ہے, میں خلوص سے کہہ رہا ہوں, میں بالکل اپنی نیک نیتی سے کہہ رہا ہوں, اللہ جانتا ہے. وَهُوَ أَلَدُّ الْخِصَامِ, حالانکہ فی الواقع وہ دشمن ہے بہت سخت, الد بہت شدید, اور خصام خصم دشمن کے لیے آتا ہے.